لینڈ ہی ٹاؤن کے تحت یوم عاشور پر لینڈ ہی ٹاؤن میں بارہواں جلوے جلوسوں کے روز کے لیے استقبالیہ کیمپ پر دودھ کا شربت اور شیر مال کے نیاز تقسیم کیا گیا۔ چیئرمین لینڈ ہی ٹاؤن عبدالجمیل خان نے وائس چیئرمین محمد عمران کے ہمراہ لینڈ ہی ٹاؤن کا یوم عاشور کے موقع پر تفصیلی دورہ کر کے انتظامات کا معائنہ اور عزاداروں مساجد تمام بارگاہوں کے منتظمین اور علماء زاکرین سے ملاقات کی۔ اس موقع پر منتظمین نے درپیش مالی مشکلات کے باوجود مثالی خدمات کی انجام دہی پر لینڈ ہی ٹاؤن کو سراہا۔ چیئرمین عبدالجمیل خان نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ باہمی ٹیم ورک اور تجاویز و مشاورت کے ساتھ عاشورہ محرم الحرام کے دوران عوامی خدمات کی انجام دہی کو یقینی بنایا گیا ہے۔ انہوں نے تعاون پر تمام مکاتب فکر کے لوگوں، خصوصاً مساجد اور عوام بارگاہوں جلوسوں کے منتظمین کا بھی شکریہ ادا کیا۔ چیئرمین عبدالجمیل خان نے کہا کہ عاشورہ محرم الحرام کے دوران مثالی حفاظتی انتظامات، رینجرز، پولیس سمیت حفاظتی و قیام امن پر معمول تمام اداروں کو خراج تحسین پیش کرتے، جن کی کاوشوں سے عاشورہ محرم الحرام کے دوران باہمی اتحاد و فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو برقرار رکھ کر شہر کو امن کا گہوارہ بنایا گیا ہے۔